نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد میں مولانا خورشید احمد صدیق کی درگاہ زندہ ملاکم سے بول رہا ہوں جہاں کہیں بھی ہمارے سینکڑوں کے حساب سے شاگرد بلکہ ہزاروں کے حساب سے شاگرد مریدین معتقدین محبین حضرات ہیں آج جہاں کہیں بھی الیکشن کا مہم ہے تمام مہربانی کر کے اپنا قیمتی ووٹ کتاب کے حق میں استعمال کریں میرا دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کو کامیاب کرے